یہ نہ ہو جائے کہ پاکستان کی طرح راہ نجات ہندوستان چھوڑنے میں ہو، بھاگو، کینیڈا جاؤ، آسٹریلیا جاؤ، آسٹریلیا کے جنگل آباد کرو تحفظ کے لیے. یہ نہیں ہے شایع نشان مسلمین کے، مومنین کے شایع نشان یہ نہیں ہے کہ فرار کر کے جنگلوں میں جا کے پناہ لیں اور پھر وہاں جا کر اپنا دین بھی کھو بیٹھیں، اپنی حیثیت بھی کھو بیٹھیں، اپنا ملک و ملت و ہر چیز اپنی ویران کر بیٹھیں. یہ پلاننگ نہ کریں کہ ہم بھاگ جائیں گے، ہم ہندوستان چھوڑ جائیں گے، ہم دوسرے ممالک میں چلے جائیں گے. وہاں پر آپ اس ملک کے فرزند ہیں، اس ملک کے رہنے والے ہیں، اس ملک کے باشندے ہیں، اور اس ملک کے اندر آپ کو رہنا ہے. اور یہ جو شیطانی منصوبہ ہندوستان کے لیے سوچا جا رہا ہے، اس کو ہوا دینے کے لیے، مزید مشتعل کرنے کے لیے دوسری طرف بھی پلاننگ ہے کہ اسلام کے نام پر داعش، یا اسلام کے نام پر القاعدہ، یا اسلام کے نام پر طالبان ہندوستان میں جائیں گے مسلمانوں کے دفاع کے لیے. یہ بھی پلاننگ کا حصہ ہے، یعنی دفاع کرنے داعش جائے گی. خوب، داعش جو دفاع کرے گی وہ آپ کو معلوم ہے کیسا دفاع مسلمانوں کا داعش کرتی ہے، یا طالبان کرتے ہیں، یا دیگر تنظیمیں کرتی ہیں. ہندوستان کے مسلمان، کشمیر کے مسلمان اس وقت زیادہ سختی میں ہیں، زیادہ شدت میں. البتہ ان کے لیے حربہ بدلا گیا ہے کشمیر کے لیے. اس وقت کشمیریوں کو پہلے اسلحے سے دبانے کی کوشش کی گئی، شکنجے اور دیگر طرح طرح کے جرائم ان کے اوپر انجام پاتے رہے. بالآخر اس تحریک میں فرق تو پڑا، کشمیر کی آزادی کی تحریک یا کشمیریوں کی خود ارادیت کی تحریک پر اثر تو پڑا. کچھ ادھر پاکستان سے جو مربوط لوگ تھے ان کی، پرویز مشرف جیسے نالائکوں کی اور ان کی کوتاہیوں کی وجہ سے یہ ہوا، کشمیر کو نقصان پہنچا. لیکن کشمیریوں کے بھی ایک کمزوری یہ ہے کہ باہر پر زیادہ انحصار کرتے ہیں. امام خمینی کا راستہ یہ ہے عزیزان، امام خمینی یہ نہیں کہتے ایران آئے گا، کسی بھی ملک میں ایران آ کر تمہارے لیے کچھ کرے گا. امام خمینی کا اصول یہ ہے ہر قوم، ہر قوم اپنے قدموں پہ کھڑی ہو، ہر قوم خود اعتمادی پیدا کرے اپنے اندر، ہر قوم اپنے تحفظ کا خود اہتمام کرے، خود انتظام کرے، دوسروں کی طرف مت دیکھو، کسی کی طرف مت دیکھو. کوئی قوم آ کر تمہیں اگر آباد کرنے کی کوشش کرے گی، اس کے اندر تمہاری غلامی ہے. برطانیہ آیا تمہیں آباد کرنے آیا، غلام بنا کے گیا. چائنا اگر تمہیں آباد کرے گا، غلام بنا لے گا. امریکہ آباد کرے گا، غلام بنا لے گا. کوئی بھی تمہیں آباد کرنے آئے گا، غلام بنائے گا. اگر کشمیر کو غلام آزاد کرنے جائیں گے، غلام تر بنا لیں گے.